शाम के नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर विद नादिया में सभी खुश आमदीद। 10 अप्रैल से वक्त गुजर गया और आज 7 दिन हो गए, यानी 17 अप्रैल। काबीना नहीं बनी। काबीना नहीं बनी का मतलब यह है कि अमलन कोई काम नहीं हो रहा, हुकूमत नहीं चल रही, यानी पाकिस्तान नहीं चल रहा। क्या वजूहात हैं? इत्तलात ये हैं कि जो मुझे नहीं पता एग्जैक्टली इसका मतलब क्या है, ऑनेस्टली स्पीकिंग, भानुमती का कुंभा। लेकिन लोग ये कहते थे कि जब भानुमती का कुंभा हुकूमत में आएगा तो फिर मसले मसाइल शुरू होंगे, फिर हमें पता चलेगा और फिर देखिएगा कि किस तरह ये चलता है। तो फ़िलहाल हालात वही वाली चीज़ें लग रही हैं, क्योंकि इत्तलात यही हैं कि आपस में अभी तक तय नहीं हो रहा। जरदारी साहब ने भी कहा कि जी हमें वजारतें नहीं लेनी, फिर उन्होंने क्या लेना, इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। MQM ये कह के अलहदा हो गई, हमें भी वजारतें नहीं लेनी। तो क्या बज़ाहिर कोई ये बैगेज लेने को तैयार नहीं है? मामलात क्या हैं? दूसरा, एक आइनी बहरान जो शिद्दत इख्तियार कर गया वो पंजाब की सूरत हाल, जहाँ पर भी अगर देखा जाए तो पिछले 15 दिन से अमलन जो काबीना ना होने की सूरत में स्टैंड स्टिल है। तो ये हालात किधर जा रहे हैं? और फिर आखिर में रह जाती है अवाम। जिस अवाम के लिए निकले थे और जिस अवाम की बात करी थी, उस अवाम के हाथ क्या आया? उस अवाम के हाथ तो अभी कुछ उसके लिए काम ही नहीं हो रहा। इन तमाम चीज़ों पे ज़रा खुल के आज बात करेंगे। जो पैनलिस्ट हैं आपसे तारुफ करा देती हूँ। फैसल करीम कुंडी साहब, पीपल्स पार्टी के सेंट्रल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड मेंबर CEC, फॉर्मर डेप्यूटी स्पीकर। इतना लंबा आपका तारुफ है कुंडी साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। नहीं अभी तो आगे बढ़ने वाला है, उसके बाद भी हम देखते हैं कि क्या लगाना पड़ेगा। अली मोहम्मद खान साहब, PTI के सीनियर रहनुमा, फॉर्मर मिनिस्टर फॉर स्टेट पार्लियामेंट्री अफेयर्स। अली मोहम्मद खान साहब, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। वालेकुम सलाम। चौधरी जाफर इकबाल साहब, PMLN के सीनियर रहनुमा, फॉर्मर मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर मैरीटाइम अफेयर्स। चौधरी जाफर इकबाल साहब, आपका भी प्रोग्राम में आने का बहुत बहुत शुक्रिया। कुंडी साहब, पहले तो मुझे एक बात बताएं कि ये जो सारी चीज़ें हुई हैं, मैं इत्तेहादियों की बात भी करती हूँ कि आप क्या सेटलमेंट हो रही है, नहीं सेटलमेंट हो रही है, पीपल्स पार्टी को क्या चाहिए। मुझे ये बताएं, ये जो 10-15 दिन से पीछे से, या पंजाब उससे पहले से, या ये 10 दिन से, इसमें कई अवाम है, अवाम को क्या मिला है इस सारी चीज़ों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने अपने इंट्रो में बात की, हुकूमत बन गई है, काबीना नहीं बनी, सिस्टम नहीं चल रहा। आपकी बात बिल्कुल ठीक है। लीगली या जो भी है उसमें हक तक अभी तक काबीना बन गई होती है, शॉर्ट काबीना भी बन जाती है, कुछ काबीना एग्जैक्टली। देखिए, इस वक्त जो है इस हुकूमत में इत्तेहादी जमातें हैं, कोई 7-8 इत्तेहादी जमातें हैं, और उसमें उनकी अपनी मीटिंग्स, उनकी अपना कोटा मिनिस्टर्स बनना, ये है एक डिफ़िकल्ट टास्क है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले दिन ही कह दिया था कि मतलब है कि आप काबीने में छोटी जमातें जो अभी रिसेंटली हमारे साथ पार्टनर्स बने हैं उनको आप एडजस्ट कर लें। खैर, हम उसमें अगर हमें कैबिनेट में छोटी जमातों को छोटी छोटी जगहों पे एडजस्ट करते हैं, हमें ज़रा बड़ी लेवल की चीज़ें नहीं, हमने कॉन्स्टिट्यूशनल उसकी कहा है। देखिए, हमने कहा कि देखें, सेकंड लार्जेस्ट पार्टी पीपल्स पार्टी है अब इस वक्त इत्तेहादियों में। कौमी असम्बली में तो हम स्पीकरशिप है, वहाँ पर हमारी मेजॉरिटी है। सेनेट में तो हमारे सेनेट की वो भी मिलनी चाहिए। और फिर हमारी ये ख्वाहिश है कि हम प्रेसिडेंसी पे जो है हमारा जो है हम प्रेसिडेंटशिप का इलेक्शन लड़ें अगर इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर। वो भी आसिफ अली जरदारी साहब, बिल्कुल 100%। नहीं, सदर के उम्मीदवार कौन है आपकी? जरदारी साहब ही होंगे। जरदारी साहब। और हम इत्तेहादी जमातों के साथ बैठकर उनके कैंडिडेट्स कौन हैं उनको भी देख लेते हैं, उनको भी चेक कर लेते हैं, और उसके बाद हमारा कैंडिडेट तो प्रेसिडेंट जरदारी साहब ही होंगे। मौलाना फजलुर रहमान को क्या मिलेगा? देखिए, वो एक इत्तेहादी जमात है PMLN के साथ, उनके वफाक में भी कौमी असम्बली में भी मेंबर्स हैं, उनके जो है वो बलूचिस्तान में भी हैं, बाकी चीज़ें में हर किसी को अपनी जगह पर एडजस्ट। चलो ठीक है, हर कोई अपनी अच्छा। जगह पे अली मोहम्मद खान साहब, आप तो आपके पास भी आती हूँ। मैं ज़रा एक सवाल कर लूँ चौधरी जाफर इकबाल साहब से। चौधरी जाफर इकबाल साहब, मैं जब अवाम की बात कर रही थी तो फैसल करीम कुंडी साहब ने तो उसकी बात नहीं की। चले, मैं आपसे भी अभी फिलहाल मुझे आपने टाइम नहीं दिया, बोले मैं जा रहा था उस पर भी। अभी जा रहे थे तो अवाम का नंबर हमेशा एक्चुअली बाद में ही आता है। तो चौधरी जाफर इकबाल साहब, ज़रा मुझे बताइएगा कि ये डेडलॉक क्यों है? मतलब अभी तक आपने कोई मुख्तसर काबीना भी अनाउंस नहीं की, यानी अगर हम अमलन देखें तो वन मैन शो मुल्क में चल रहा है। मतलब शहबाज शरीफ साहब विजिट भी कर रहे हैं, बयानात भी दे रहे हैं, खतूत भी लिख रहे हैं, मुलाकातें भी कर रहे हैं, लेकिन अमलन काम नहीं हो रहा। जो काबीना मुल्क चलाती है वो नहीं चल रहा, वजह क्या है? मेरे ख्याल इस पे मजीद बहस की तो ज़रूरत नहीं। मेरे भाई फैसल करीम ने बता दिया कि आपस में मुशावरत हो रही है, और यकीनन जब एक से ज़ायद जमातें हैं तो उनका आपस में, जी आप हंस लें पहले अली मोहम्मद खान साहब, बाद में बाकी बात कर लेते हैं। तो यकीनन मुशावरत से पहले भी जितने इकदामात अभी तक हुए, अदम एतमाद पहुँचने तक, एतमाद का वोट लेने तक, वो सारे भी इन मराहिल से गुजर के हुए और मुशावरत से हुए, और आइंदा भी मुशावरत से होंगे। यकीनन जहाँ एक से ज़ायद जमातें हैं वहाँ टाइम लगता है और टाइम लग रहा है, जल्द हो जाना चाहिए, उसके ऊपर काम कर रहे हैं।
शहबाज शरीफ साहब कल भी इत्तेहादी जमातों के सरबराहान से मिले, आज दिन को भी मिले। जहां तक आपका ये कहना है कि वन मैन शो नजर आ रहा है, वजीर आजम पाकिस्तान का काम जो है वो वजीर आजम पाकिस्तान नहीं करना है, और वो काम आप नहीं, लेकिन सिर्फ वजीर आजम पाकिस्तान ने काम नहीं करना होता चौधरी साहब, आप मुझसे कहीं बेहतर जानते हैं। मतलब आपको पूरी काबीना करती है, सारी वजारतें चलनी होती हैं, ऐसा थोड़ी कि वजीर आजम खान अकेले जो है वजीर आजम साहब मुल्क चला लेंगे। नादिया, मैंने पहले आपकी इस बात का जवाब दिया है कि काबीना बनने में जो ताखीर हो रही है वो इस वजह से हो रही है कि इत्तेहादी जमातों से मुशावरत के। अब ये किया जाए कि जब तक इत्तेहादी काबीना नहीं बन जाती, वजीर आजम हाउस के किसी कोने में बैठे रहे, जिस तरह इमरान खान साहब। नहीं, वैसे मैं ये बिल्कुल नहीं कह रही, पता नहीं आप लोग इतने एग्रेसिव क्यों हो जाते हैं। फैसल करीम कुंडी साहब तो आपके इत्तेहादी है ना, सुने ना सर, फैसल करीम कुंडी साहब तो आपके इत्तेहादी हैं, चले मुझे तो आप हटा दें। वो खुद कह रहे हैं कि अब तक मुख्तसर काबीना बन जानी चाहिए थी, और बन जाती तो अच्छा होता। यही बात मैंने आपसे की है। तो मैं आगे बढ़ते हैं। थैंक यू सो मच। अगली ठीक है, थैंक यू सो मच जी। अली मोहम्मद खान साहब की टेलीफोन लाइन मेरा ख्याल है डिस्कनेक्ट हो गई है, तो हम इनको दोबारा से। जी सर, कुछ कह रहे हैं आप? मैं ये कह रहा हूं कि आपने आपके सवाल का अगला हिस्सा था कि अवामी मुफाद के लिए क्या किया। देखिए, वजीर आजम आपने यही कहा ना जी, वो पसे पुश चला जाता है। नहीं सर, मैंने ये नहीं कहा, मैंने ये कहा था कि इस तमाम ये जो प्रोसेस है पिछले 10-15 दिन से हम हर चीज स्टैंड स्टिल देख रहे हैं, इसमें अवाम कहाँ है? ये सब कुछ अवाम के लिए हुआ था ना, अब बंदर बांट के लिए हो रहा है माजरत के साथ। जी नहीं, यकीनन आप इसे अंदर बांटना कीजिए, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है जो प्राइम मिनिस्टर एक्सरसाइज करेंगे, एक चीज। और दूसरा, अवाम को पहला रिलीफ मिला अदम एतमाद की कामयाबी और वजीर आजम बनने के, कि आपका डॉलर जो बेकाबू था वो काबू में आया, वो नीचे की तरफ। हाँ, डॉलर के तो बड़े चर्चे हैं सर। चौधरी साहब, डॉलर के बड़े चर्चे हैं काबू करने के। अच्छा, जरा अली मोहम्मद खान साहब से बात कर लूं सर, 2 मिनट दीजिएगा। अली मोहम्मद खान साहब सर आते हैं ना, आपके पास भी आती हूँ। आप लोग क्या हो गया, आप लोगों को अभी हुकूमत में बनी सही से है नहीं, और आप लोग के रवैये माजरत के साथ ऐसे हो रहे हैं सर। मैं माफी चाहता हूँ, मैं तो आपके सवाल जवाब दे रहा हूँ, मैं तो कोई हुकूमत में आने की तो बात। सर, मेरे प्रोग्राम में और भी पैनलिस्ट हैं, मैं आपके पास दोबारा आऊंगी, यकीन जाने में वापस आऊंगी। अली मोहम्मद साहब जनाब, ये अली मोहम्मद साहब, एक तो हम वफाक की सूरत हाल तो यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, उस पर आप अपना कुछ इनपुट दीजिएगा तो जरूर दीजिएगा, लेकिन ये पंजाब में क्या हो रहा है? मतलब आपने उस्मान बुज़दार को हटा दिया, पिछले 15 दिन से वो मेरा ख्याल है वो एक्टिंग सीएम के तौर पे काम कर रहे हैं। फिर एक नया, जब उन्होंने हमजा शहबाज साहब असेंबली से हो गए, ओथ लेना था, तो आपके गवर्नरशिप का मामला हो गया। ये मामला क्या था सर पंजाब में? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। सबसे पहले तो वैसे एक चीज मैं महसूस कर रहा हूँ कि आपके प्रोग्राम में मैं देख रहा हूँ कि एक जमात या एक साइड से 2 मेंबर हैं और एक साइड से मैं एक हूँ, क्योंकि ये सब एक ही मौक़िफ़ है, ये एक ही एलाय हैं। अब ये भाग रहे हैं, बैगेज उठाने के लिए पीपल्स पार्टी तैयार नहीं है। बहरहाल देखें, फेडरल पे आपने बात की है, फेडरल पे मैं 2 बात रख के फिर आपके दूसरे सवाल की तरफ आता हूँ। और शॉर्ट जो आप लोग देखें, फेडरल में तो आप देख लें कि रजीम चेंज की साजिश हुई और रजीम चेंज की साजिश कामयाब हुई। साजिश जहन में बनती है, मुदाखलत उसके बाद अमल पजीर होती है। साजिश से ज्यादा खतरनाक चीज है, क्योंकि मुदाखलत साजिश के बाद नेक्स्ट स्टेप है। तो ये जो इन्होंने किया है, एक तो बहुत बड़ा सवाल और अलमिया है हमारे लिए। देखिए, हम सब पाकिस्तानी हैं, हम सब मुहिब वतन हैं। आप है, मैं हूँ, चौधरी साहब हैं या कुंडी साहब, हम सब मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं। लेकिन हमने इस एक नुक्ते पे सबने फैसला करना है कि क्या पाकिस्तान में हमारी रजीम चेंजें इधर से होंगी या माजी की रवायात बरकरार रहेंगी। और ये मुझे कोई ना बताए कि माजी में जो है इस तरह नहीं हुआ था और अब हुआ है, या पाकिस्तान के जो है इन मामलात में बाहर की मुदाखलत नहीं है। तो इस पे जो इमरान खान साहब ने स्टैंड लिया है, पूरी कौम खड़ी। लेकिन अली मोहम्मद साहब माजरत के साथ, अली मोहम्मद साहब बड़ी माजरत के साथ एक बात सुन ले। नहीं, एक तरफ आप कह रहे हैं कि आप भी मुहिब वतन हैं, एक सेकेंड ना, मुहिब वतन किसी की उस पर आप खुशमार्क तो नहीं कर सकते ना, शकूक की बात कर सकते हैं। आपने कहा चौधरी साहब भी मुहिब वतन है, कुंडी साहब भी मुहिब वतन है, आप भी मुहिब वतन है। लेकिन दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि बैनुल अक़वामी साजिश हुई
اور یہ وہ کردار تھے جنہوں نے پاکستان کی رجیم چینج کے خلاف یعنی پاکستان کے خلاف بین الاقوامی سازش میں حصہ ڈالا اور پھر یہ محب وطن بھی ہو گئے. یہ کیسے؟ دیکھیں جو بھی اس طرح کی گیم ہوتی ہے وہ میرے یا کنڈی صاحب یا چوئی صاحب یا ایون سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کے لیول سے بہت اوپر کی جاتی ہے. اچھا. اور یہ بچوں والی باتیں ہیں کہ جناب اس میں کسی کا کوئی رول نہیں ہے. کل عمران خان صاحب نے کراچی میں یہ بات جلسے میں کی بھی, میں وہیں موجود تھا کہ انہوں نے بات کی کہ وزیر اعظم تو میں تھا تو وہ ملک کس کو کہہ رہا تھا کہ اس آدمی کو ہٹاؤ. اچھا یہ مجھے بتائیں ایز اے پاکستانی میرے لیے بڑے شرم کی بات ہوگی, خان صاحب تو خیر میرے اپنے جماعت کے چیئرمین ہیں, ایون اگر کسی اور جماعت کا بھی شخص وزیر اعظم ہو اور اس کے بارے میں کوئی اور ملک یہ کہے کہ فلانے شخص کو پاکستان کے وزیر اعظم کو ہٹاؤ, اگر یہ ہٹتا ہے تو ہم تمہارے گناہ معاف کر دیں گے, اگر نہیں ہٹتا تو پاکستان کے لیے معاملات بڑے ٹف ہوں گے. ایز اے پاکستانی میرے لیے باعث شرم ہوگا. اچھا دوسرا نقطہ اس میں یہ ہے جو بہت بڑا سوالیہ نشان ہے چوئی صاحب کی جماعت کے لیے بھی اور کنڈی صاحب کی جماعت کے لیے بھی کہ زرداری صاحب اور شہباز صاحب دونوں چونکہ اپنی جماعت کے کرتا برتا ہیں تو اس لیے میں دونوں کا نام لیا, ادروائز تو بلاول صاحب اور مریم صاحبہ بھی ہیں لیکن ظاہر ہے مین اسٹیک ہولڈر یہ دونوں ہیں. تو ان دونوں نے بارہا اس بات سے انہوں نے کنارہ کیا اور اس بات سے انکار کیا کہ یہ جو مراسلہ ہے یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کوئی اپنے سے کوئی تراشا تھا اور یہ رونگ تھا. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی جو ان سب کے فرنٹ مین ہیں تو انہوں نے یہ بات کی کہ یہ جو اس نے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس آئی ہے تو وہ تو معاملہ اس پہ تو مہر تصدیق ثبت ہو گئی کہ مراسلہ تھا اور انہی الفاظ میں تھا. سازش اور مداخلت میں پھنس گئی. بس سازش اور مداخلت بھی پھنسے ہوئے, وہ ایسے میمز آ گئے ہیں کہ وہ تو بیان سے باہر ہے. تو ذرا دوسرا نقطہ نہیں میں بریک لوں گی علی محمد خان صاحب بریک لوں گی, آؤں گی آپ کی طرف. لیٹ می ٹیک اے شارٹ بریک. آتے ہیں ذرا پنجاب کی صورتحال پہ. جی ناظرین پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور فیصل کریم کنڈی صاحب, اس سے پہلے کہ میں پنجاب کی جو اس وقت آئینی بحران ہے اس پر بھی میں کچھ بات کروں, میں ایک بات کی کلیئرٹی, کیونکہ آپ جو ہے وہ سینٹرل سیکریٹری انفارمیشن بھی ہیں, کیونکہ کچھ جگہوں پہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو اتحادیوں میں یا آپس میں جو ڈیڈ لاک ہے فی الحال حکومت اور اپوزیشن کا, سر سوال کر رہی ہوں تو اس میں جو ہے ایک تو یہ اتحادیوں اور اپوزیشن کا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری صاحب میں بھی کچھ کسی قسم کے اختلافات ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں وزارتیں لینی چاہیے, زرداری صاحب کہتے ہیں ہمیں نہیں لینی چاہیے. کیا یہ خبر یا یہ خبریں درست ہیں؟ یہ بالکل غلط خبر ہے. کوئی اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ پریزیڈنٹ زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں وزارتیں نہیں لینی چاہیے اور بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لینی چاہیے. ایک ہی ہمارا وہ ہے پوائنٹ آف ویو ہے. ہماری یہ خواہش تھی, ایز اے پارٹی بھی خواہش تھی کہ ہم جیسے میں نے کہا کانسٹیٹیوشنل پوسٹ لے لیں اور وزارتیں جو ہیں ہم اپنے جو باقی کولیگز ہیں یا پارٹنرز ہیں ان کو وہ ایڈجسٹ کر لیں. پی ایم ایل این کی طرف سے ریکویسٹ تھی کافی زیادہ کہ آپ لوگ جو ہیں وہ وزارتوں میں اپنا شیئر جو ہے آپ کم از کم اس کا حصہ کابینہ کا حصہ بنیں. اس کے اوپر جو ہے وہ بات چیت شروع ہے, میرے خیال میں آج فائنلائز ہو جائیں گی آج رات تک, اور کل ہوپ فلی کابینہ کی جو ہے وہ تشکیل. کون سی وزارتیں آفر کر رہی ہے پی ایم ایل این آپ کو؟ دیکھیے مختلف اس میں ہیں, ڈسکشن میں ہیں. ابھی میں وہ نہیں کر سکتا کہ فائنل کی کون سی وزارتیں ہمارے پاس آ رہی ہیں کون سی نہیں ہے, کیونکہ اس میں یہ ہے کہ ہماری جب مذاکرات ہوتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ وزارت آ رہی ہے یہ لے لیں یا یہ دے دیں. تو ابھی آپ نے کہا پی ایم ایل این ریکویسٹ کریے, کون سی وزارتیں ریکویسٹ کریے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. کیبنٹ میں شمولیت کی ریکویسٹ کر رہی ہے, وزارتوں کی اسپیسیفک نہیں کہا کہ فلاں وزارت لے لیں. اچھا ابھی کوئی اسپیسیفک نہیں؟ ہاں اگر ہم لیں گے تو اس میں یہ تو ہمارا وہ ہے کہ فورن منسٹر جو ہے اگر ہم لیں گے تو بلاول صاحب ہی ہوں گے. فورن منسٹری آپ کے پاس ہوگی, بلاول بھٹو زرداری بننا چاہیں گے فورن منسٹر؟ اس میں پارٹی میں بہت اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوئی ہے اور بہت سے لوگ پارٹی کے ممبران اس کے فیور میں بھی تھے اور بہت سے جو اس کے اگینسٹ میں بھی تھے. اوکے. اور یہ ہے کہ اس میں جو ہے زیادہ پلڑا جو ہے وہ اس میں تھا کہ وہ بنے. اچھا. اس لیے جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب میں خود اس فیور میں تھا کہ وہ نہ ہو, کہ وہ نہ ہو. اچھا ٹھیک. ہر کسی کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. ہاں ظاہر سی بات ہے, اس میں ہے میرا اپنا پوائنٹ آف ویو, شاید میرا غلط ہوگا, دوسرے کا صحیح ہوگا, ان کا صحیح ہوگا, میرا غلط ہوگا, یہ تو ڈسکشن ہے پارٹی کے اندر. اچھا جی چودھری جعفر اقبال صاحب, ایک امپریشن یہ ہے, ایک جنرل امپریشن یہ ہے, اور ویسے خیر علی محمد صاحب نے بھی بات کی ہے, بٹ ایک جنرل پرسیپشن بھی ہے, یہ بن گیا ہے کہ جی چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو چاہے وہ ایم کیو ایم ہو, وہ وزارتیں یا کیبنٹ میں شیئر اس لیے نہیں مانگ رہے کہ وہ یہ بیگیج نہیں لینا چاہ رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو مسئلے ہیں, جو 3-3.5 سال کا جو اب گند ہے, جو حالات ہوئے ہیں, اب یہ پی ایم ایل این اکیلے صاف کرے, اس میں ہم حصے دار نہیں بنیں گے, ہم نے اگلے الیکشن میں جانا ہے.
जी बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं है, ये सियासी फैसले हैं और अगर हमारे साथ चलने वाली जमातें ये जिम्मेदारी हमें सौंपेंगी कि हम ही काबीना बनाएं और बाकी जो छोटी पार्टियां वो शामिल हों और बड़ी पार्टियां साथ शामिल ना हों, तो ये उनका फैसला होगा। हमारी कोशिश होगी वो हमारे साथ आएँ, हम कलेक्टिव विजडम के साथ काम करें। इससे पहले भी किया, तहरीक अदम एतमाद तक भी और एतमाद के वोट तक भी। लेकिन अगर कोई ऐसी जिम्मेदारी डाली गई और पीपल्स पार्टी ये समझती है या एमक्यूएम ये समझती है, तो उनके इस सियासी फैसले को क्यों ना कबूल किया जाएगा और मिल के चलेंगे। मुशावरत उनसे भी होगी। मियां नवाज शरीफ ने 2013 से 18 के दरमियान कमेटी बनाई थी पूरे हाउस की और उसमें सेनेट और इसके कौमी असम्बली के पार्लिमानी लीडर बैठा करते थे, वहां से मुशावरत हो जाती थी उन इश्यूज पे जो कौमी सतह के और सबके मिल के काम करने वाले होंगे। तो ऐसी कोई बात नहीं, हम ये जिम्मेदारी निभाएंगे। ये जिम्मेदारी सोच समझ के लिए है और जैसे आपने कहा कि 3.5 साल का गंद, हम 1.5 साल में इंशाल्लाह 6 साल का काम करके दिखाएंगे। यानी आप समझ रहे हैं कि अब इलेक्शन 2023 में होंगे? जी अगर जमातें ये फैसला करेंगी उससे पहले होंगे, तो भी जो जरूरी काम करने वाले हैं वो करके हम मैदान में जाने के लिए तैयार होंगे। ये सारे फैसले पहले भी पीडीएम की और मुत्तहिदा अपोजिशन की सतह पे हुए हैं और आइंदा भी इंशाल्लाह मिल के होंगे। चले ठीक है। अच्छा अली मोहम्मद साहब, अब आप इसमें अपना कोई ऐड करना चाहें जरूर कीजिएगा, लेकिन ये क्या मसला है, जब अली मोहम्मद साहब के पास आओ तो उनकी लाइन डिस्कनेक्ट हो जाती है। अब मैं थोड़ा सा दोबारा से हम ट्राई कर लेते हैं। किस पे सर? अली मोहम्मद खान साहब जो साजिश का और मुदाखलत का और मतलब वो अपने बयानिए की जो जब बात तक उनसे लाइन दोबारा से हम रिकनेक्ट नहीं करते, आप ये टाइम आपका हुआ सर। जी पीटीआई के सरबराह इमरान खान साहब अमेरिका रवाना होते हैं और बड़े शादियाने बजाते हैं और वापस आके भी एयरपोर्ट पे बड़ा पुरतबाक इस्तकबाल होता है कि हम अमेरिका फतह करके आए, और जितनी उन्हें वर्ल्ड कप जीतने की खुशी थी उतनी ही वो तब भी मना रहे थे। वो क्या क्या वहां से हासिल करके आए हमें नहीं इल्म। उनकी काबीना में देखें तो मैं पूछ लेती हूँ अली मोहम्मद साहब से, वो सर आपका आप माजरत के साथ ये आपका ग्रेस पीरियड था वो पूरा हो गया। अली मोहम्मद साहब जरा मुझे बताइएगा, ये जो चले साजिश वगैरह की तो बात अभी छोड़ दें, इसमें अभी फिलहाल शुड बी इन्वेस्टिगेटेड, बट जब होगा तो इस पर बात करेंगे। ज़रा पंजाब के हालात पे बताएगा, ये जो आइनी बुरहान पर एकदम से खबरें आती हैं कि जी गवर्नर को हटा दिया उमर चीमा साहब को, फिर ये आता है कि जी ये तो सदर मुमलिकत का इस्तेकाक है और एक और आइनी बुरहान, क्या मामला था? देखिए वो तो बड़ा क्लियर है, वो तो जाहिर है सदर मुमलिकत ही का इस्तेकाक है, लेकिन जो नज़ारे कल हमने देखे, मैं तो कहूँगा दोनों तरफ से एक्सेस हुई है। पंजाब की असेंबली एक तारीख रखती है और मैं तो बड़ा उस पर फख्र भी महसूस करता हूँ। पंजाब की असेंबली एक बहुत एक हेरिटेज है उसकी, और जिस तरीके से कल उसकी बेकरामी हुई है, और ज़ाहिर है पहले जो डिप्टी स्पीकर साहब के साथ हुआ वो भी मुनासिब नहीं था, लेकिन जो सीनियर सियासतदान चौधरी परवेज इलाही साहब के साथ हुआ वो तो बहुत ही रिप्रेहेंसिबल है। मैं तो समझता हूँ कि जो इम्पोर्टेड पीएम है, बहरहाल जो भी है पीएम है लेकिन है तो इम्पोर्टेड, उनको उसका अपने लेवल पे नोटिस लेना चाहिए था कि क्यों ऐसा किया गया। यानी कि हमारी सियासत में तो बराबत होती थी और हमेशा तहरीक इंसाफ के ये मुस्लिम लीग नून और खासकर पीपल्स पार्टी वाले ये बात करते थे कि हम लोगों ने आके सियासत में रवादारी और मुरब्बत को खत्म किया है, लेकिन कल जो इन लोगों ने किया है, देखिए जितना भी आपको शिकायत है जो भी है, लेकिन एक स्पीकर जो कि वजीर आला का कैंडिडेट है उस पर जाके हमला कर देना, और वो भी आपको भी पता है और शायद सबको पता है कि वो इज एन एजेड पॉलिटिशियन, उनकी सेहत भी ऐसी ज्यादा अच्छी भी नहीं रहती। इस तरह से जो चौधरी साहब के साथ कल किया, नंबर 1। नंबर 2, देखिए एक एज अ पाकिस्तानी मैं बात कर रहा हूँ और विद नो ऑफेंस टू चौधरी साहब, और मेरे बड़े भाई हैं चौधरी साहब, कोई मेरा जाती से कुछ नहीं है, एज अ पाकिस्तानी बात कर रहा हूँ, और मेरा ख्याल आप मुझे इसको सेकंड करेंगी और उस पर मैं 1-1.5 मिनट दूंगा। देखें हम पाकिस्तानी जो आम आदमी हैं, जो मिडिल क्लास के लोग हैं, जिसमें मैं भी हूँ, आप भी हैं और मेरे दोनों मौजूद मेहमान भी फेमिनिस्ट हैं, हम मिडिल क्लास के लोग हैं। हम मिडिल क्लास का आदमी पाकिस्तान के लिए हर तरह की कुर्बानी भी देता है, बॉर्डर पे गोली भी खाता है, हार्ट का ऑपरेशन भी करता है, F-16 भी अप्लाई करता है, अमेरिका में जाके नासा में भी काम कर सकता है, यूके में जाके NHS भी, नेशनल हेल्थ सिस्टम भी उनका चला सकता है, एटमी साइंसदान भी सब कुछ कर सकता है,
لیکن لیڈرشپ پہ جو ہم نے برٹش راج کے زمانے سے ایک چیز انہیریٹ کی ہے کہ سب خاندانوں تک مختص کیا گیا. میرا کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے شریف فیملی سے، لیکن یہ ایز اے پاکستانی مجھے اپنے پاکستانیت کی انٹلیکٹ کی توہین لگتی ہے کہ ایک والد وزیر اعظم بنے، بیٹا وزیر اعلیٰ بنے جو کہ بیل پہ ہیں، ضمانت پہ ہیں. چلے ٹھیک ہے، اس پہ بھی میں بات کر لیتی ہوں. ٹھیک ہے علی محمد صاحب، میں اس پہ ذرا بات کر لیتی ہوں. میں پھر بریک لے لیتی ہوں، بریک سے واپس آتی ہوں. ذرا یہ بات تو پاکستانی سوال اٹھا رہا ہے کہ مطلب کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر خارجہ بن جاتے ہیں اور ان کے والد صدر بن جاتے ہیں، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن جاتے ہیں، حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں، پھر آصف بھٹو کو بھی آپ سیاست میں لانچ کر دیتے ہیں، مریم صاحبہ بھی آنے کی تیاری ہے، اور پھر اس کے بعد نواز شریف صاحب نے بھی سوچا ہوا ہے کہ ذرا جلدی وہ بھی واپس آ جائیں. تو یہ جو دو فیملیز کے گرد جو ہماری پالیٹکس ہے، تو کیا پارٹیز کے اندر اتنے ایلیجیبل اور کوالیفائڈ لوگ نہیں ہیں کہ جو ان جگہوں کو سنبھال سکیں؟ بریک لے لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. جنہوں نے پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. علی محمد خان نے جاتے جاتے جو بات کی ہے وہ وزن رکھتی ہے. کنڈی صاحب، ہم یہ دیکھ رہے ہیں اور لوگ اس چیز کو بڑا کوئی لائک ایکسیپٹ کرنا اپنی جگہ، لیکن اس کو کوئی انکریج بھی نہیں کر رہے کہ جی وزیر اعظم جو ہے وہ والد صاحب وزیر اعظم بن جاتے ہیں، بیٹے وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فارن منسٹر شاید بلاول بھٹو زرداری پہ بھی کہا جا رہا ہے، پھر آپ زرداری صاحب صدر بن جاتے ہیں. تو یہ مطلب اب اس طرح سے ہم چلیں گے باپ بیٹی، بیٹا باپ اور یہ وہ سب؟ دیکھیں نادی، ہماری ریجن جو ہے، جو اس پورے ریجن میں چاہے یہاں پاکستان کا لے، انڈیا رہے، بنگلہ دیش نے، پورے ریجن میں ہمارے یہاں پہ جو ہے پالیٹکس بالکل ہم سمجھتے ہیں کہ فیملی پالیٹکس، جیسے انڈیا میں آپ گاندھی فیملی کو دیکھ لیں، اس طریقے سے آپ بنگلہ دیش کی طرف چلے جائیں، ادھر بھی یہی دو فیملیز جو ہے وہ آپس میں جو ان کو ہوتا. پی ٹی آئی نے بھی، ہمارے بھائی نے جو بات کی، پی ٹی آئی بھی اسی نام پہ تھی کہ ہم موروثی سیاست کا خاتمہ کریں گے. آج آپ ان کے لسٹ نکالیں جو ایم این ایز، ایم پی ایز رہے ہیں، ایک ایک فیملی سے کتنے کتنے لوگ آئے ہیں، کیا کیا کچھ نہیں ہوا. اس کا بھگتا انہوں نے کاسٹ پے کی ہے، نہیں ملے لوگوں نے ووٹ نہیں دیے. نہیں، ووٹ کی بات نہیں ہے، اس کو کس طرح ان کی پارٹی لیڈرشپ نے پھر ڈیفینڈ کیا. پھر آپ دیکھیں کہ انہوں نے، ہمیں تو بہت برا لگا کہ یہ چیئر پرسن شپ کسی کو نہیں دیتے. عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میری پارٹی میں 2 دفعہ جو چیئرمین بنے گا، تیسری دفعہ نہیں بنے گا اور پارٹی میں الیکشن ہوگا. جب 2 ٹینور ختم ہو گئے، عمران خان صاحب نے نہ الیکشن اگلا کرایا نہ کسی اور کو بنایا. تو یہ ہمارے ریجن کی، ہمارے علاقوں کی پالیٹکس کا ایک ڈائمینشن ہے جو کہ آپ اگر بہت بھی کہیں یہ چیز چلتی رہے گی، چاہے جو کچھ بھی ہو جائے. آج میں ڈسکریج کی، آپ کی بات ٹھیک ہے. آج آپ مائنس عمران خان پی ٹی آئی کر دیں فار ایگزامپل، آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں کہ مائنس عمران خان پی ٹی آئی ہو، یہ پی ٹی آئی چل سکتی ہے؟ نہیں چل سکتی. ٹھیک ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں، جیسے اب مائنس بلاول کر دیں پیپلز پارٹی، یا مائنس نواز شریف کر دیں مسلم لیگ، تو مسلم لیگ، یہ چیزیں نہیں چل سکتی. مسلم لیگ کے بھی کئی حصے بنے، پیپلز پارٹی دیکھیں، دس شوڈ بی فرسٹ ٹائم نا، مطلب پیپلز پارٹی کو بھی اس چیز کو ایڈوکیٹ کریں ہم لوگوں کو. کافی اویئر ہیں لوگوں کے اندر، اب کافی اویئرنیس آ گئی ہے لوگوں کو. دیکھیں پیپلز پارٹی کے کئی شاخیں بنائی گئی، پیپلز پارٹی کو توڑا گیا، اس کے بعد وہ پیپلز پارٹی کے باقی پیپلز پارٹی کی، نون کو بھی اگر دیکھیں، ایم کیو ایم کو بھی دیکھیں کس طریقے سے توڑا گیا، مسلم لیگ کو بھی توڑا گیا، مسلم لیگیں بنائی گئی، لیکن وہی یہ چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ چلتی رہیں. لیکن میں ایک چیز اور ایک بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں. علی محمد خان صاحب نے بھی ایک بات کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی میں واحد شخص ہیں جنہوں نے کل کے واقعے کو کنڈیم کیا. ایز اے پولیٹیکل سائنس اسٹوڈنٹ، ایز اے سیاستدان، میں کل کے واقعے کو کنڈیم کرتا ہوں، چاہے وہ شروع ہوا، چاہے وہ چودھری صاحب کے ساتھ ہوا یا ڈپٹی اسپیکر کے ساتھ شروعات ہوئی. دیکھیں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. آپ اگر اسمبلی میں اس چیز کو رجحان دیں گے تو کل کوئی اور بھی آپ کے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں. اگر آپ دیکھیں چودھری صاحبان بڑے سینئر سیاستدان ہیں، جو میں نے ویژولز دیکھیں، ان کی تو انکوائری ہونی چاہیے. جو ویژولز دیکھیں جس طریقے سے وہ گیلریز کے ذریعے، جو وزٹرز گیلری کے ذریعے لوگوں کو لایا گیا اور پھر آپ کے پارلیمنٹیرینز نے حملہ کیا، تو آپ دیکھ رہے ہیں آپ سینئر سیاستدان ہیں اور آپ یہاں سے ایسے کر رہے ہیں کہ آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور پھر الٹا آپ کے اوپر اس کا ریبٹل جب آیا، پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. یہ دیکھیں پھر جب ایک چیز ہلڑ بازی شروع ہو جاتی ہے، اس میں نہیں دیکھا جاتا ہے کون سینئر ہے کون جونیئر ہے، کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. اور پھر بزدار صاحب تو بیچارے پوچھ رہے تھے، آپ تو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، وہ کیا ہوا، میں تو پتہ ہی نہیں چلا آپ نے کس طرح پلستر باندھ لیا. ہاں یہ تو زیادتی کر رہے ہیں آپ. لیکن ایک اور بیان جس کو میں اپریشیٹ نہیں کرتا، چودھری صاحب نے ایک بیان دیا کہ میں اپنی زندگی بھر ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا. ایسا بیان نہیں دینا چاہیے پالیٹکس میں. کل سیاست میں ایسا موڑ آ سکتا ہے کہ آپ بیٹھیں. صحیح بات. آپ کو دیکھیں، آپ نے چیف منسٹری آپ کو دے دی گئی تھی،
آپ نواز شریف صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے تھے، لیکن آپ کو چیف منسٹری دے دی گئی تھی اور آپ نے اپنے ہی کرامات سے یا آپ کی قسمت میں نہیں تھی، آپ نے وہ چیف منسٹری ٹھکرا دی. اور چودھری جعفر اقبال صاحب ذرا اس پہ اپنے کامنٹ بھی دے دیجیے گا سر. یہ جو آ رہا ہے اب امپریشن کہ جی موروثی سیاست والا، اس کو ٹھیک ہے کنڈی صاحب نے صحیح کہا کہ ہمارے ملک میں یہی ہوتا ہے یا ہمارے ادھر یہی ہو رہا ہوتا ہے، مگر ڈسکریج ہونا چاہیے، اس کو کرنا چاہیے اس چیز کو، یا ایسے چلتے دینا چاہیے؟ بہت شکریہ نادیہ، بہت ہی انٹلیکچوئل کویسچن ہے اور اس کے اوپر ڈیبیٹ بھی ہونی چاہیے. میرے نزدیک اس کا پہلا حال یہ ہے کہ جس طرح علی محمد خان صاحب اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، بہت جذبے والے اور بڑے بیلنس شخصیت ہیں، 5 سال اکٹھے بھی 13 سے 18 رہے اور اب بھی ان کے ساری چیزوں کو دیکھتے رہے، بڑے کریج والے ہیں. ہمیں ایک تو ان لوگوں کو جو اس چیز کو سمجھتے ہیں ان کو خود پارٹیوں کے اندر شمولیت اختیار کر کے اپنا رول ادا کرنا چاہیے. آپ کسی بھی چیز سے باہر بیٹھ کے جتنی باتیں کریں وہ ایک بحث تو ہو سکتی ہے، اب یہ اس پارٹی کی مرضی ہے وہ اس کو مانیں یا نہ مانیں. جب آپ پارٹیوں کا حصہ بنیں گے، اور یہ کوشش ہوئی اور اس کوشش کے نتیجے میں 2007-8 میں میاں نواز شریف صاحب نے ایک ایکسرسائز ہم سے کروائی تھی، اور پھر وہ ڈویژنل اور ڈسٹرکٹ اور نیچے تحصیل، میری ذمہ داری اس وقت ایک ڈویژن کی تھی، بالکل ہم ورکرز کو آگے لے کے آئے، انہیں عہدے بھی ملے اور مجھ جیسے وہ ورکر وفاقی کابینہ تک بھی پہنچے. اور یہ اسی ڈیموکریسی کا حصہ ہے، یہ وہ ذاتیات کی بات نہیں ہے. تو پہنچ سکتے ہیں، آ سکتے ہیں. سیاسی پارٹیوں کو انسٹیٹیوشنز کا درجہ اختیار کرنا چاہیے، لیکن یہ 1-2 سال یا 1-2 الیکشنز میں نہیں ہوگا، ٹائم لگے گا. ہمیں اپنی پارٹیوں کے اندر تھنک ٹینک بنانے چاہیے، ہمیں اپنی پارٹیوں کے اندر ان چیزوں کو جو جمہوری ہیں رواج دینا چاہیے. لیکن یہ باتیں آج تک صرف زبانی کلامی ہیں، ان کے اوپر عمل کیسے ہوگا، کب ہوگا، اور جو بہت دعوے کر کے آئے تھے وہ بھی اس عمل سے بھاگ گئے. اچھی بات ہے، کم از کم اگر یہ سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے کہ یہ ہونا چاہیے تو پھر میرا خیال ہے ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ ہونا شروع بھی ہو جائے گا، یہ امپلیمنٹیشن بھی ہوگا. سر ایک اور بریک لوں گی، علی محمد صاحب سے جانوں گی کہ بیسیکلی اس وقت جو عمران خان صاحب نے کل کا جلسہ کیا، بہت اچھا جلسہ تھا، ایک اچھا پاور شو تھا، لیکن یہ معاملہ کب تک؟ ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 1.5 سال ہم نے حکومت کرنی ہے، 1.5 سال نہیں تو 1 سال کرنی ہے. تو یہ جو پبلک اس وقت چارج ہے، پبلک اس کو اس وقت موبلائز کیا ہے، لیکن وہ کب تک چارج رہے گی؟ اس مومنٹم کو کس طرح سے سسٹین کریں گے؟ یہ بریک لیتی ہوں، واپس آتی ہوں، علی محمد صاحب سے جانتے ہیں. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور علی محمد خان صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی تھی، جو میں بریک پہ جانے سے قبل ایک سوال چھوڑ کے گئی تھی، کہ یہ جو اس وقت آپ نے احتجاجی جلسوں کا پروگرام رکھا، پہلے آپ نے پشاور، پھر آپ نے کراچی، اب آپ کا لاہور، لیکن یہ کب تک ہوگا؟ 1.5 سال بعد اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اس مومنٹم کو برقرار کس طرح سے رکھیں گے؟ اور صرف جلسے جلوس یا اس کے بعد کچھ اور سرپرائز بھی دینا ہے؟ نہیں دیکھیں، 1.5 سال تو میرے خیال میں اس سسٹم کے اندر شوق ایبزاربر ہے ہی نہیں. ریئلسٹکلی اسپیکنگ، اگر آپ ملک کے سب سے بڑے لیڈر کو اس طریقے سے رجیم چینج کے ذریعے ہٹائیں گے تو کیا اس کے بعد سسٹم میں اتنی دقت ہے کہ وہ پھر وہ برداشت کر سکے؟ آپ دیکھ لیں، زرداری صاحب جو ہیں وہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے، MQM جو ہے وہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس طرح سے ایک ہمیں تانا دیا جاتا تھا ہائیبرڈ رجیم کا، تو اصل میں تو امپورٹڈ رجیم اور ہائیبرڈ کا حسین امتزاج یہ ہے کہ ایک ایسے طریقہ کار سے ملک میں لوگوں کو بٹھا دیا گیا ہے کہ وہ ایک بہت ہی ایک آرٹیفیشل لگ رہا ہے کہ شہباز صاحب مرکز میں وزیر اعظم، ان کے برخوردار پاکستان کے 12 کروڑ کے سب سے بڑے آبادی کے لحاظ سے صوبے میں وزیر اعلیٰ، دونوں جو ہیں ضمانت پہ ہیں، عدالتوں سے کرپشن کے میگا کیسز میں ان کا نام ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مجرم ہے، لیکن ملزم تو ہیں اور بہت بڑے پیمانے پہ الزامات ہیں. دوسری طرف آصف علی زرداری صاحب، چلے ان کی بات اپنی جگہ. میں آپ سے سوال، علی محمد صاحب معذرت کے ساتھ دیکھ رہے ہیں، میں آپ سے ذرا سوال جاننا چاہ رہی ہوں کہ اس کو سسٹین کیسے کریں گے، اس مومنٹم کو سسٹین کیسے کریں گے؟ مطلب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے 1 سال چلانا ہو ہم 1 سال چلا لیں گے، 1.5 سال چلانا ہو ہم 1.5 سال چلا لیں گے حکومت. دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ویکیوم کریٹ کر کے سسٹم چلتا نہیں ہے، پھر سسٹم جو ہے وہ بیٹھ جائے گا. دوسرا، کل کی میں کراچی کی آپ نہیں، سسٹم بیٹھ جائے گا سے آپ کی مراد کیا ہے؟ دیکھیں، وہ آپ دیکھ لیں گی نا کہ جب کبھی ایسا ہوا ہے، جب کبھی فورس آؤٹ کیا گیا ہے جنرل مینڈیٹ کو
کہ اس وقت بھی پاکستان کی سب سے زیادہ ووٹ لینے والی جماعت، سب سے زیادہ سیٹیں لینے والی جماعت، سب سے زیادہ صوبوں میں حکومت بنانے والی جماعت وہ پاکستان تحریک انصاف ہے. اس کو اگر رژیم چینج اغیار کے اشاروں پہ باہر بٹھا دیا جاتا ہے، جس نے بھی کیا ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیں یہ پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ مذاق نہیں ہے؟ نہیں وہ ٹھیک ہے، وہ آپ کی نظر میں ٹھیک ہوگا، آپ کا سوال بالکل دوسرا ٹھیک ہے. اس میں آپ نے جو بنیادی نقطہ پیش کیا نا کہ اس کو سسٹین کیسے کریں گے، اس کا میں آپ کو ایک عرض کرتا ہوں. کل میں کراچی تھا، شہری کے وقت پھر دوستوں کے ساتھ بیٹھے، بہت سے ایم کیو ایم کے پرانے باپ دادا سے جو ہے وہ ایم کیو ایم کے لوگ اور باپ دادا سے پیپلز پارٹی کے لوگ بغیر ہمارے کہے ہوئے نہ صرف انہوں نے پی ٹی آئی کے جھنڈے اٹھائے ہیں بلکہ پارٹی چینج کر کے جلسہ دام ہے. میں نے پوچھا وجہ کیا بنی؟ انہوں نے کہا کہ ہم اس آرٹیفیشل سسٹم کے ساتھ نہیں ہیں، میرے ملک کے فیصلے واشنگٹن میں نہیں ہوں گے، میرے ملک کے چلے ٹھیک ہے، یہ تو وہ آپ کا نیریٹو ہے نا، انہوں نے آپ کے نیریٹو کو باہر کیا، وہ آپ کے جلسے میں آ گئے. لیکن اچھا میرے پاس ٹائم کم ہے، علی صاحب میرے پاس ٹائم کم ہے، ذرا رکیے گا. جو اثر ہوتا ہے پورے پولیٹیکل سسٹم، ٹھیک ہے کنڈی صاحب، برداشت ہی نہیں کر سکیں گے. کنڈی صاحب یہ آپ برداشت ہی نہیں کر سکیں گے، یہ سسٹم بیٹھ جائے گا. سسٹم بیٹھ جانے سے کیا مراد ہے؟ کیا سول وار شروع ہو جائے گی؟ کیا ہو جائے گا یا مارشل لا ہو جائے گا؟ دیکھیں یہ ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. ہم نے پہلے دن ہی کہا تھا اور ہم نے سپریم کورٹ میں بھی چیئرمین بلاول صاحب نے کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ الیکٹورل ریفارمز ہو اور اس کے بعد فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. ہم الیکٹورل ریفارمز کی طرف جائیں گے اور اس کے بعد فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف جائیں گے. کتنے دن کا دیکھیں اس میں ہماری کوشش ہے، کیونکہ چیف الیکشن کمشنر جب سپریم کورٹ آئے تھے انہوں نے یہ بیان دیا تھا کہ ہم نے تقریباً بہت زیادہ لیٹر کوئی 20-21 لیٹر اس حکومت کو پچھلے سالوں میں لکھے ہیں پورے اس میں وقتاً فوقتاً کہ ہمیں جو ڈیلیمیٹیشن ہے اور سینسس کا ہے، کیونکہ پروویژنلی آپ ایک دفعہ الیکشن کرا سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں کرا سکتے ہیں، قانون میں ان کے ہے. تو اس میں ہمیں 7 مہینے لگے. ہم کوشش کریں کہ وہ جلد از جلد وہ کر لیں، 7 مہینے نہ کریں، 4-5 مہینے میں وہ چیز کر لیں. اچھا پیپلز پارٹی کی خواہش ہے کہ اگلے 4 سے 5 مہینے میں الیکشن ہو جائے. ہم کہتے ہیں الیکٹورل ریفارمز ہوں، ڈیلیمیٹیشن ہو، الیکٹورل ریفارمز ہو اور فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں. چودھری جعفر اقبال صاحب 3 سے 4 4 سے 5 میں انتخابات ہو جائے، الیکٹورل ریفارمز ہو، 1-2 کام ہو، اس کے بعد الیکشن ہو جائیں. آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں؟ جی یہ دیکھیں میں اگین لفظ کولیکٹیو وزڈم استعمال کروں گا. بہت ساری چیزیں وہ ہیں جو پی ڈی ایم کی اور اپوزیشن کے اتحاد کی سطح پہ قائدین کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہے، اسی کے مطابق آگے چل رہے ہیں. جو ضروری کام ہیں کرنے کے وہ کر کے بالکل انتخابات کی طرف جائیں گے. ابھی علی محمد خان صاحب کہہ رہے تھے کراچی میں پی ٹی آئی کے اپنے پرانے لوگ آگے، وہ فیصل وارڈا والی سیٹ پہ کتنے ووٹ ملے تھے انہیں وہ بھی ذرا بتا دیں، اگر رزلٹ ان کے پاس ہے تو وہ بھی سامنے رکھ لیں. چلیں بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. معذرت کے ساتھ چودھری صاحب بہت معذرت، ٹائم بالکل ختم ہو گیا ہے، ٹائم بالکل ختم ہو گیا سر. تھینک یو ویری مچ. علی محمد صاحب آپ کا بھی، کنڈی صاحب آپ کا بھی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.